बिलाखिर भारत ने घुटने टेक दिए। चैंपियंस ट्रॉफी पाक भारत फ्यूजन के मुताबिक होगी। आईसीसी ने फॉर्मूले की मंजूरी दे दी। 2027 तक पाक भारत मैचेस न्यूट्रल वेन्यूज पर होंगे। पाकिस्तान, आईसीसी और भारतीय क्रिकेट बोर्ड में मामला तय पा गए। पाकिस्तान और भारत न्यूट्रल वेन्यू पर खेलने पर मुत्तफिक। चैंपियंस ट्रॉफी और भारत में शेड्यूल्ड पाकिस्तान के आईसीसी इवेंट के मैचेस न्यूट्रल वेन्यूज पर खेले जाएंगे। न्यूट्रल वेन्यू का इंतखाब मेजबान बोर्ड करेगा। विमेंस T20 वर्ल्ड कप 2028 की मेजबानी भी पाकिस्तान करेगा। फ्यूजन फार्मूला चैंपियंस ट्रॉफी, विमेंस वर्ल्ड कप और T20 वर्ल्ड कप पर नाफिज होगा। हाइब्रिड मॉडल के हवाले से चलने वाली खबरों की तरदीद। चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट पाकिस्तान की इज्जत है, कोई हर्फ नहीं आने देंगे। चेयरमैन पीसीबी का आवाम को थोड़ा सब्र करने का मशवरा। मोहसिन नकवी बोले, कोई काम तहरीरी हुए बगैर नहीं करते, अगर कोई मुकरेगा तो देखेंगे कैसे मुकर सकता है। मजीद कहा कि चैंपियंस ट्रॉफी से मुतालिक ताहाल कोई फैसला नहीं हो सका। पहले दिन से ही पाकिस्तान और क्रिकेट की जीत की बात कर रहा हूँ। क्रिकेट में सियासत के खिलाफ हूँ। ये खेल है और खेल को खेल रहना चाहिए। क्रिकेट से करोड़ों शायकीन मोहब्बत करते हैं। चेयरमैन पीसीबी ने क़ज़ाफ़ी स्टेडियम का दौरा भी किया। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा वनडे। हदफ के ताक़ुब में मेजबान टीम की बैटिंग जारी। पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 329 रन बनाए। मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम की निस्फ सेंचुरियां। रिजवान 80, बाबर 73 रन बनाकर आउट हुए। सलमान आगा 33, साइम अय्यूब 25 रन बनाकर पवेलियन लौटे। कामरान गुलाम ने तेज तरीन 63 रन की इनिंग्स खेली। इजरायली मजालिम से भड़कने वाली आग खित्ते को लपेट में ले सकती है। अक्टूबर 2023 से गजा में जो हो रहा है वो हालिया तारीख का सियाह तरीन बाब है। वजीर आजम शहबाज शरीफ का काहिरा में गजा लेबनान सूरत हाल पर खुसूसी इजलास से खिताब। कहा, इजरायली मजालिम गजा में तबाही मचाने के बाद अब मगरबी किनारे तक फैल चुके हैं। पाकिस्तान ने गजा, लेबनान और शाम में इजरायली बर्बरियत की शदीद मजम्मत की। दुनिया को गजा के बेगुनाह लोगों की आवाज़ को सुनना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म की D8 सरबराह इजलास के मौके पर ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात। तिजारत, तवानाई, सलामती और इलाकाई राब्तों के हवाले से ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने का इरादा। वज़ीर-ए-आज़म का बाहमी तिजारती इक़्तिसादी ताउन में वसी इस्तेदाद को बरूएकार लाने पर जोर। दोनों रहनुमाओं का इसराइल के हाथों फ़लस्तीनियों की नस्लकशी पर गहरी तशवीश का इजहार। मजलूम फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ बुलंद रखने पर इत्तेफाक। हुकूमत और पीटीआई मामलात में अहम पेशरफ। वफाकी हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात के इशारे मिलने लगे। बैरिस्टर गौहर का असद कैसर से राबता। स्पीकर ऑफिस से ग्रीन सिग्नल मिलने के बाद पीटीआई ने मुज़ाकरात के लिए TORs तैयार कर लिए। TORs में सियासी कैदियों की रिहाई और सियासी मुकदमात खत्म करने पर भी बातचीत होगी। तमाम TORs तैयार करके स्पीकर ऑफिस को भिजवाए जाएंगे। स्पीकर की जानिब से हुकूमत को तमाम तफसीलात इरसाल की जाएंगी। हुकूमत कमेटी कायम करेगी। सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज बोले कि मुज़ाकरात करने हैं तो हुकूमत पहल करे। उमर अयूब ने कहा कि हुकूमत मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं। आप अंदाज़ा ये लगा लें कि हुकूमत इस चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं है, उनका कोई इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। तो हम किसी के पास नहीं जा रहे हैं। हमारी टीम जो है बनाई हुई है, इसने बात करनी है तो करे, नहीं करनी ना करे। बाकी वज़ीर इत्तलात की पीटीआई पर फिर लफ्जी गोलाबारी। तहरीक इंतशार के बाद फितना और सियासत का लक़ब भी दे दिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की एक्स पर पोस्ट लिखा, फितना और सियासत पर पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में नाकामी के बाद मुल्क व कौम की मुखालिफत में एक और स्ट्रेटजी पर अमल पैरा होने की जिद कर रहा है। सिविल नाफरमानी की बचकाना और दुश्मनी पर मबनी ख्वाहिश भी पूरी कर लें, लेकिन NRO नहीं मिलेगा। सेनेट इजलास में पारा चनार के मामले पर गर्मा गर्म बहस। सेनेटर अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने पीटीआई को भी सूरत हाल का जिम्मेदार करार दे दिया। कहा, पारा चनार की बिगड़ती सूरत हाल पर हुक्मरान तबका तवज्जो नहीं दे रहा। कुर्रम की तबाही में पीटीआई का भी हाथ है। कुर्रम में डीसी की गफलत की वजह से हालात खराब हुए। विफाकी और सूबाई हुकूमत कातिलों को गिरफ्तार नहीं कर रही। विफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन बोले, विफाकी हुकूमत मामले पर बड़ी वाज़ेह है। वजीर आज़म की वाज़ेह हिदायत हैं, बताया जाए कहाँ विफाक की मदद की जरूरत है। एक
بڑے چینار کا آپ روڈ نہیں کھول سکتے ہیں تو آپ آگے کیا کریں گے؟ پینے کا پانی نہیں ہے، بچے 30 دوائیوں کی وجہ سے جو ہے مر گئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وفاق اور صوبے کے خلاف ان بچوں کے قتل کی FIR ہونی چاہیے. ضلع کرم میں 68 روز بعد بھی صورتحال کشیدہ، راستے بند، اشیاء خورونوش اور ادویات کی شدید قلت، سینکڑوں کی زندگیوں کو خطرات لاحق، اسپتالوں میں زیر علاج مریض، زندگی اور موت کی کشمکش کا شکار. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں 30 نومبر کو چیف سیکرٹری KP کرم گئے، روڈ کھولنے کا وعدہ کیا لیکن آج تک نہیں کھلا. کئی بچوں کی اموات ہو چکی ہیں، اس کا مقدمہ KP حکومت کے خلاف ہونا چاہیے. GHQ حملہ کیس میں بڑی پیش رفت، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور سمیت 14 ملزمان پر فرد جرم عائد. اڈیالہ جیل راولپنڈی میں کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے شاہ محمود قریشی، شبلی فراز، شہریار آفریدی اور کمر شوزب پر بھی فرد جرم عائد کی. 9 مئی GHQ حملہ کیس میں مجموعی طور پر 113 ملزمان پر فرد جرم عائد ہو گئی. لاپتہ افراد کی تعداد میں کمی آ گئی، پہلے تعداد 260 تھی، اب 54 رہ گئی. وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور کی اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کہا کہ دعا ہے کہ باقی مسنگ لوگ بھی خیریت سے ہوں. بانی PTI نے کہا کہ ہفتے تک انتظار کریں، اتوار سے سول نافرمانی شروع کر دیں. میری پارٹی کا لیڈر اندر ہے، میں پارٹی بھی چلا رہا ہوں. امریکہ کا پاکستان کے خلاف بڑا اقدام، بیلسٹک میزائل تیار کرنے والے 4 اداروں پر پابندی لگا دی. ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا تھا کہ پاکستان کے 4 اداروں پر میزائل پروگرام میں مدد دینے کا الزام ہے. جن اداروں پر پابندی لگائی گئی ان میں اسلام آباد کا نیشنل ڈیولپمنٹ کمپلیکس اور کراچی میں قائم 3 ادارے اختر اینڈ سنز، ایفلٹس انٹرنیشنل اور روک سائڈ انٹرپرائزز شامل ہیں. پابندی کا مقصد ہتھیاروں کے پھیلاؤ کو روکنا ہے. امریکی محکمہ خارجہ کے بیان پر پاکستان کا سخت رد عمل. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ امریکہ کا اقدام متعصبانہ ہے، پابندیاں امن و سلامتی کے مقصد سے انحراف کرتی ہیں. پاکستان کی اسٹریٹجک صلاحیتوں کا مقصد خود مختاری کا دفاع ہے، پابندیوں کا مقصد فوجی عدم توازن بڑھانا ہے. پاکستان کا اسٹریٹجک پروگرام 24 کروڑ پاکستانیوں کی دی گئی مقدس امانت ہے. اعتماد کے اس تقدس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. صدر مملکت سے چین کے سفیر چیانگ زیڈونگ کی ملاقات. دونوں برادر ممالک کے درمیان 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال. چینی قیادت کی جانب سے صدر مملکت کے لیے نیک خواہشات کا اظہار. چینی سفیر نے کہا کہ امید ہے کہ آصف علی زرداری 2 طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے لیے جلد چین کا دورہ کریں گے. مستقبل کے ڈاکٹرز کے ارمان ہی رہ گئے. MD کیٹ امتحانات کی حتمی فہرست جاری. ٹاپ 100 میں کراچی کے صرف 10 امیدوار ہی کامیاب ہوئے. 43.29% امیدوار MD کیٹ پاس کر پائے. تحریک انصاف کے 26 نومبر کے احتجاج میں زخمی ہونے والے رینجرز پنجاب کا ایک اور اہلکار شہید. لانس نائک محمد تنویر شہید کے سوگواران میں اہلیہ 2 بیٹے اور 3 بیٹیاں شامل ہیں. اب تک جاں بحق ہونے والے اہلکاروں کی تعداد 4 ہو گئی. یونان میں کشتی حادثہ، انسانی اسمگلرز کی پکڑ دھکڑ. FIA کے انسانی اسمگلرز کے خلاف مقدمات. گجرانوالہ اور گجرات سے 2 ملزمان گرفتار. مرکزی ملزم سمیت مکروہ دھندے میں ملوث 18 کی تلاش جاری. لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر. وفاقی حکومت سمیت دیگر کو نوٹسز جاری. 22 جنوری تک جواب طلب. صہیونی فوج کے غزہ پر صبح جاری زمینی اور فضائی حملوں میں مزید 42 فلسطینی شہید، 100 سے زائد زخمی. جنگی طیاروں اور ڈرونز نے جبالیہ، بیت حنون، غزہ سٹی اور دیر البلح سمیت متعدد مقامات پر حملے کیے. شہداء میں خواتین، بچے اور الاہلی عرب اسپتال کے ایک ڈاکٹر بھی شامل. صہیونی فوج نے مغربی کنارے کے شہر طولکرم اور بلاتا میں 6 فلسطینیوں کو شہید کر دیا. 14 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا. انسانی حقوق کی تنظیم ہیومن رائٹس واچ کا کہنا ہے کہ اسرائیل کا غزہ میں فلسطینیوں کو جان بوجھ کر پانی تک مناسب رسائی سے محروم کرنا نسل کشی کے مترادف ہے. پانی کی کمی اور بیماری سے ہزاروں لوگوں کی موت واقع ہوئی، جو انسانیت کے خلاف کے جرم سے کم نہیں ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل کے یورپی رہنماؤں سے غزہ میں اسرائیلی نسل کشی کارروائیوں کو روکنے کا مطالبہ. کہا اسرائیل کو ہتھیاروں کی تمام منتقلی روک دیں، غیر قانونی اسرائیلی بستیوں کے ساتھ تجارت پر پابندی لگائیں، اسرائیلی جرائم کے لیے انصاف اور احتساب کو یقینی بنائیں.
امریکہ کا ایران میں حکومت تبدیل کرنے کی کوششوں میں ناکامی کا اعتراف۔ نیو یارک میں کونسل آن فارن ریلیشنز میں ایک مباحثے کے دوران وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے تسلیم کیا کہ ایران میں حکومت کی تبدیلی کے لیے امریکہ کو گزشتہ 20 سالوں سے جاری کوششوں میں خاطر خواہ کامیابی نہیں ملی۔ اس کی وجہ دونوں ملکوں کے درمیان سفارتی تعلقات کا نہ ہونا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ باہر سے انجینئرنگ کرنا مشکل ہے، آپ کو لا محالہ غیر ارادی نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سابق آباد میں چولستان کے صحرا کی خاموش فضاؤں میں میلہ، رنگا رنگ ثقافتی میلے نے صحرا کی خاموشی توڑ دی۔ اونٹوں کی ریس اور رقص نے چولستان میں سجے میلے کی رونق بڑھا دی۔ ملک بھر میں سردی کی لہر میں شدت، دانت بجنے لگے، شہری ٹھنڈنے لگے۔ برف باری نے بالائی علاقوں کو سفید چادر اڑا دی۔ شہری گھروں میں محصور کئی مقامات پر پارہ منفی ہو گیا۔ کراچی میں بھی سردی کی شدت دکھانے لگی۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں نے موسم مزید سرد بنا دیا۔ اور فلسطینی فلم فرام گراؤنڈ زیرو آسکر ایوارڈز کے لیے نامزد۔ فلم کو 22 فلسطینی فلم سازوں نے فلمایا، جس میں اسرائیل کی غزہ میں جاری بربریت کو دکھایا گیا ہے۔